الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. اپنی ساتھوں کو اپنے قلوب کے ساتھ جوڑی اور اپنے قلوب کو بارگاہ رسالت کے ساتھ جوڑ کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام بھیجیے. اللہ کریم آپ کو ہر مشکل ہر پریشانی سے محفوظ فرمائے. دوستو میں ہوں ناصر بلال کلیکشن سے. دوستو آج ہم آپ کے لیے آج کا جو ولیم لے کر آئے ہیں وہ ویلوٹ کے ٹو پیس کے اوپر لے کر آئے ہیں. ویلوٹ کا یہ ٹو پیس ہوگا, کوالٹی اس کی یہ پلس ہوگی, رنگا میزی اس میں 10 کلر کا یہ ولیم ہوگا. کوالٹی انشاءاللہ کوالٹی بھی یہ پلس ہوگی. ہم پہلے بھی ایک ولیم اس کے اوپر, دو ولیم تقریباً لگا چکے ہیں اس کے اوپر الحمدللہ. اس کا ہمیں بڑا اچھا, جب بھی ولیم لگاتے ہیں ہمیں بڑا اچھا رسپانس ملتا ہے, اور مال کی جو سیل ہے اس کی ماشاءاللہ بڑی زیادہ ہے کیونکہ ریٹ اس کا بڑا مناسب ہے. ٹھیک ہے, کوالٹی اے پلس ہے, ڈیزائن خوبصورت ہے, کلر خوبصورت ہے. ٹھیک ہے, اور یہ امپورٹڈ ویلوٹ ہے. ٹھیک ہے, چائنا کی ویلوٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ 10 کلر کا والیم ہوگا, چھوٹا سا والیم ہے. یہ آپ کو بہت ہی مناسب ریٹ کے اوپر دیں گے. ایک تو یہ ریٹ اس کا ڈسکاؤنٹڈ ہوگا, اور دوسرے نمبر کے اوپر اس کے اوپر ڈی سی بھی جو ہے وہ بالکل فری ہوگی. ٹھیک ہے, 900 روپے میں یہ ہم آپ کو پہلے بھی سیل کرتے ہیں, 900 روپے میں یہ آپ کو دیں گے ڈی سی, یعنی گھر پہنچ آپ کو یہ سوٹ جو ہے یہ 900 روپے میں پڑے گا. ٹھیک ہے, تو کوالٹی بھی اچھی ہوگی. تو یہ ایک دفعہ ہم آپ کو اس کا ریویو کروا دیتے ہیں. دو دو سوٹ کی کٹنگ چاہیے دو دو سوٹ کی بھی مل جائے گی, چار چار سوٹ کی کٹنگ چاہیے تو چار چار سوٹ کی بھی کٹنگ آپ کو مل جائے گی اس میں. تو سنگل سنگل سوٹ بھی دے دیتے ہیں, یعنی کہ سنگل سنگل سوٹ کی کٹنگ میں سیٹ جو ہے وہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ کلر خوبصورت ہوں گے. ایک دفعہ آپ کو اس کا ریویو کروا دیتے ہیں, ایک دفعہ آپ کو اس کا ریویو کروا دیتے ہیں. ایک اے پلس کوالٹی ہوگی, کلر خوبصورت ہوں گے اور ڈیزائن بھی پیارے ہوں گے. ٹھیک ہے, 10 کلر کا والیم ہوتا ہے, چھوٹا سا والیم ہے, بالکل مس نہ کیجیے گا کیونکہ اس میں آپ کو ایک تو مارجن اچھا ملے گا, اور دوسرے نمبر کے اوپر جو ہے یہ آپ کو اس ریٹ میں جو ہے کہیں سے مال نہیں ملے گا جو ریٹ ہم آپ کو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ دیکھیے گا, یہ اس کے ساتھ اس کا شرٹ پیس ہے, سیلف پرنٹ کے اوپر شرٹ ہوگی. ٹھیک ہے, یہ دو دو سوٹ کی کٹنگ ہے جو ہم آپ کو اوپن کر کے دکھا رہے ہیں, یہ دو دو سوٹ کی کٹنگ ہے. یہ دیکھیے گا, یہ سیلف پرنٹ کے اوپر اس کی جو ہے وہ ڈیزائننگ, سیلف ڈیزائننگ کے اوپر اس کی شرٹ ہوگی, اور شلوار جو ہے یعنی کہ ٹراؤزر جو ہے اس کا وہ ڈائٹ کے اوپر ہوگا. دونوں ہی چیزیں جو ہے وہ ویلوٹ کے اوپر ہوں گی. ٹھیک ہے, یہ دیکھیے گا, یہ اس کی بیک سائڈ ہے ویلوٹ کی, اور یہ اس کے ساتھ اس کی فرنٹ سائڈ ہے. ٹھیک ہے, کوالٹی اے پلس ہوگی, خراب نہیں ہوگا, آفٹر واش بھی انشاءاللہ یہ ایسے ہی رہے گا. ٹھیک ہے, تو یہ اگلا کلر آپ کو اوپن کر کے دکھاتے ہیں, میرون کے اوپر ہے. ٹھیک ہے, میرون کے اوپر سیلف ڈیزائننگ کے اوپر کوالٹی ہوگی اس کی. ٹھیک ہے جی, اور یہ اس کے ساتھ اس کا پیارا سا ٹراؤزر ہے, ٹراؤزر بھی جو ہے وہ ویلوٹ کے اوپر ہے, شرٹ بھی ویلوٹ کے اوپر ہے. ٹھیک ہے, یہ اس کا ٹراؤزر ہے براؤن کلر کے اوپر, چاکلیٹ کلر ہے براؤن. ٹھیک ہے, دیکھیے گا, یہ اس کا براؤن کلر ہے, چاکلیٹ کلر ہے, شیڈ بڑے پیارے ہیں ماشاءاللہ, کوالٹی بھی اے پلس ہے, شیڈ بھی پیارے ہیں, امپورٹڈ ویلوٹ ہے, پاکستانی نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ صرف اور صرف بلال کلیکشن کے اوپر 900 روپے کا سوٹ یہ ہم آپ کو ڈلیور کریں گے. ٹھیک ہے جی, یہ اس کا اگلا کلر, سیلف ڈیزائننگ کے اوپر ہوگا. ٹھیک ہے جی, یہ اس کے ساتھ اس کا ٹراؤزر کا فیبرک ہے. ٹھیک ہے جی, یہ دو دو سوٹ کی کٹنگ ہم آپ کو اوپن کر کے دکھا رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ اس کا اگلا کلر, ڈیزائننگ بھی پیاری ہے اور کلر سکیم بھی ماشاءاللہ بڑی پیاری ہے. یہ اس کے ساتھ اس کا پیارا سا ٹراؤزر ہے. ٹھیک ہے, اگلا کلر یہ گولڈن کے اوپر ہے, یہ
क्वालिटी इंशाल्लाह ए प्लस होगी, कलर भी प्यारे हैं माशाल्लाह, एक से एक बढ़ के नया वॉल्यूम लगाने जा रहे हैं बिलाल कलेक्शन के ऊपर। वीडियो को आखिर तक देखिएगा, रेट आपको मैंने पहले बता दिया है, ठीक है। इंशाल्लाह इसका आपको पीडीएफ भी जो है वो भी इंशाल्लाह मिल जाएगा, ठीक है। ये इसका अगला कलर ग्रीन के ऊपर, ग्रीन का भी शेड अच्छे वाला ग्रीन है, ठीक है, प्यारा सा ग्रीन है। और ये इसके साथ इसकी इसका ट्राउजर है। और अगला कलर ये इसका अगला कलर, रेड के ऊपर है। देखिएगा ये रेड के ऊपर है। अगला कलर, कलर माशाल्लाह सारे ही प्यारे हैं, कोई भी कलर मिस ना कीजिएगा। ये देखिएगा शेड वाइज भी प्यारे हैं और कलर स्कीम भी प्यारी है, ठीक है। ये इसके साथ इसका अगला, ये इसके साथ इसका ट्राउजर है। अगला कलर, आखिरी दसवां कलर है ये, ठीक है। ये देखिएगा ये इसका दसवां कलर है। ये शर्ट पीस है सेल्फ प्रिंट के ऊपर, और ये इसके साथ इसका प्यारा सा ट्राउजर है। अच्छा जी रेट इसका आपको एक दफा से फिर से बता देते हैं। 900 रुपए में ये आपको एक पीस डिलीवर करेंगे, 10 पीस का ये वॉल्यूम होगा 9000 रुपए में बनेगा, और डीसी इसके ऊपर बिल्कुल फ्री है, ठीक है। 9000 रुपए में 10 पीस का वॉल्यूम ऑल ओवर पाकिस्तान डिलीवर किया जाएगा, कैश ऑन डिलीवरी की सहूलत मौजूद होती है। जो नए कस्टमर हैं वो 1000 रुपए एडवांस जमा करवाएंगे, बाकी कैश ऑन डिलीवरी होगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वॉल्यूम में। अल्लाह हाफिज़।